شخصیہ نبی معاویہ کی فقیر مقام ان کا اجتہاد تھا، خلافت امام حسن نے ان کو سپرد کی، 55,000 صحابہ کے لگ بھگ کم و بیش صحابہ نے ان کی بیعت کی، کٹھرے بادشاہ۔ واہ واہ حضرت صاحب، واہ آپ کا استحکام، آپ کا استدلال، اور آپ کی یقوتیت، اور آپ کی معقولیت۔ اور اس پر تلا یہ کہ صرف میں اہل سنت کا صحیح نمان رہا ہوں، باقی سب بے ایمان۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، میں راضیوں کی طرح منہ تو اس وقت کروں جب میرے اپنے گھر کی حالت درست ہو۔ ایک طرف میں صحابہ کو معیار حق مانوں، اور دوسری طرف ہدایہ میں ظالم بادشاہ کی مثال لکھی ہو امیر معاویہ کا نام لے کر، اور میں اس پر راضی برضا ہوں۔ میں ہدایہ کے مصنف کو کچھ کہنے کو تیار نہیں ہوں، لیکن اس کی تعویل کروں گا کہ اس نے کیوں لکھا ہے، اس لیے لکھا ہے یعنی کہ اگر کے مگر کے پھر ہوئی صحابی کے مقابلے میں صحابی کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور یہ حضرت برہان الدین صاحب کو بڑے بعد میں تشریف لائے، ان کی جو حیثیت ہی کچھ نہیں ہے، اور خصوصاً یہ مسٹر تاج الدین تک کا غانی صاحب، ان کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے، جبکہ شراکائے کے ہاتھی میں آپ لکھ آپ کے بزرگوں نے لکھ دیا کہ فیہ رائحۃ من الرفض، سید نے لکھا رفض لکھا کہ اس میں رفض کی بدبو ہے۔ اب میں صاد الدین تختہ غانی کی بات کو مانوں، میرے معاویہ کی بات کو کنڈم کر دوں، پھر تو میں اہل سنت میں چاہوں، اور اگر میں صاد الدین تختہ غانی پر لعنت بھیجوں اور میرے معاویہ کی اللہ کی طرف سے نازل ہونے والی رضا اس کو قبول کروں اور اس میں حصہ مانگوں، تو میں اہل سنت میں سے نہیں ہوں۔ حضرت امیر معاویہ کے تمام فیصلے درست تھے، صحابی ہیں اور اس دور میں صحابہ موجود تھے، وہ نہ روک سکے کہ جی ایک نے روکا تھا، باقی کیوں چپ ہو گئے؟ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، یہ جو تعریف کے گن گاتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ کان اخلقو، کہ ایسا صاحب خلق میں نے کوئی نہیں دیکھا، یہ پورے ملک کے لیے اتنا بڑا خلیق انسان میں نے زندگی میں دیکھا۔ اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ماں رائے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسود بن معاویہ تھا، قیل ولا ابو بکر ولا عمر قال ولکن کانا ہما افضل منہ خیر منہ، فضیلت دونوں کی تھی، فضیلت تو ان بزرگوں کی مسلم ہے، ان کی اولیت، سابقیت، ان کی افضلیت، اولویت، تمام درجات عالیہ ان کے مسلم ہیں، لیکن نظام مملکت کے معاملے میں جو شعور اور جو سیادت کی خوبیاں امیر معاویہ میں ہیں وہ کسی میں نہیں۔ میں نے کہا حضرت عبداللہ بن عمر رکھا جی چاہے تو مان لو، نہیں جیتا تھا نا مان، ہم نے کون سا منوانا ہے، ہم نے تو ڈھول ٹھیک ٹھاک بجانا، اس میں کسی کی رعایت نہیں کرنی ہم نے، کہ جی فلاں حضرت صاحب کا صبح گر جائے گا، حضرت صاحبوں کو تو میں پوچھتا ہی نہیں ہوں، پوچھنا ہوتا تو اپنے ابا کو پوچھتا ہوں، سب سے بڑا حضرت صاحب، ہم نے اپنے باپ کے نام کے ذریعے کبھی مفاد نہیں اٹھایا، تو کسی اور ملا کے ذریعے مفاد اٹھانے کا کیا تصور ہے؟ احترام سب کا کرتے ہیں، لیکن صحابہ کے مقابلے میں تو ابا کا بھی احترام نہیں کرتے۔ جی ہاں، ساتویں درجے کے صحابی کے مقابلے میں پورے دیوبندیت کے جتنے بھی مدار ہیں، پوری بریلویت کے جتنے مدار ہیں، پوری آریہ ریشی کے جتنے مینار مدار ہیں، یہ سب ذرے بے مقدار و حقیر و بے جان بے روح، ساتویں درجے کے صحابی حضرت وحشی بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے ہم پلہ بھی پوری کائنات کے اولیاء، اللہ، صوفیاء، فقہاء، مفسرین، محدثین، اتقیاء، زاہدین، عباد، زہاد، کوئی ویلیو نہیں ہے ان کی، ان کے وجود کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے اس کے سامنے۔ کیا ہوگا؟ وجہ یہ ہے، حضرت نور الدین شاہ صاحب بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی بات ہے، ہماری عقل میں تو ہم نے سنی ہے ان سے، علامہ نور الحسن بخاری رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ صحابہ کرام کا قیامت کے دن وزن ہوگا نبی کی نسبت کے مقابلے میں، ایک طرف نبی سے ان کی نسبت ہوگی پلڑے میں، اور دوسری طرف صحابہ ہوں گے۔ اب نبی کی نسبت کو کون گرائے گا؟ اور باقی پوری کائنات کے انسان جتنے بھی اعلیٰ سے اعلیٰ ہیں، ان کا وزن قیامت کے دن ان کے اعمال کے مقابلے میں ہوگا، ایک پلڑے میں اعمال ہوں گے اور ایک پلڑے میں ملا قاضی الدین تختہ غانی ہوگا، ملا برہان الدین ہوگا،
ملا جنون صاحب ہوں گے اور نور الانوار کے ہاتھیے پر وہ لکھنے والا بزرگ جو کہا تھا ابو ہریرہ کمزور مغز کا انسان تھا اور وہ غیر فقی تھا وہ بھی تولا جائے گا, لیکن ابو ہریرہ نسبت رسول میں تولا جائے گا. ابو سفیان, معاویہ, ہند بن کے عقبہ, عتاب بن اسید, سارے بنی امیہ, چلو کسی کے دل کو تسکین دینے کے لیے سارے تولا تھا, سارے تولا تھا, نسبت رسول کے عوض میں تولے جائیں گے. تم بتاؤ اس دن تمہارا کیا حجر ہو. اور قرآن کی یہ آیت کریمہ انہی کے لیے ہے, یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ نورہم یسعى بین ایدیہم وبأیمانہم یقولون ربنا اتمم لنا اتمم لنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. یہ صحابہ کے لیے ہے, دیوبندیوں کے لیے نہیں ہے. جی ہاں, دیوبند صاحب اور بریلوا صاحب بڑے چوڑے ہوئے, پھر جو سڑکوں سے پڑے نہیں آئے تھے. خالی یہ نہیں تھا کہ جنتی جان کا پروگرام بنایا جی, یہ نہیں جا سکتے تھی. ہاں شخصیت کو کنڈیم نہیں کرو گے, جنت میں بھی جاؤ گے. مودودی کنڈیم کرے تو مجھے مردم کنڈیم کرو تو اہل حق سوچ لو. میرے لیے تو دو وہ شخص مساوی ہیں دونوں, جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کو کسی اعتبار سے بھی کمزور کرنے کی کوشش کرتا ہے.